सौदागरी। नकरेई घंटियों का तरन्नुम एक वाज़ह शोर की सूरत इख्तियार करने लगा था। होले से पुकारे जाने वाले इस नाम में बाकायदा तकाज़ा शामिल हो गया था। जब ये दोनों आवाज़ें मिलकर समा खराश होने लगीं तो यकलख्त घबराकर इसकी आंख खुल गई। तेज होता शोर कमरे में मोबाइल की रिंगटोन में ढल चुका था और बुलंद आवाज से पुकारे जाने वाले नाम में इस्तेहकाक और अपनायत थी। चंद लम्हे हानिया अंदाजा ही ना कर सकी कि वो कहाँ है और ये किस तरह की आवाजें हैं। मान इसकी निगाह सामने बेड पर सोए अपने वालिद पर पड़ी तो इसे याद आ गया कि वो हस्पताल में है। वो दौड़कर अपने बाप की तरफ लपकी, मगर वहां मुकम्मल सकूत और खामोशी थी। सांसों का ज़ेरो-बम जिंदगी का पता दे रहा था। इसने एक आह भरी, इसी लम्हे दोबारा इसने सुना, सानी, सानी बेटा। इस दफा हानिया आवाज का तयन करने में कामयाब हो गई। ये फजल साहब थे, इसके वालिद के बेड से दाएं तरफ के तीसरे बेड के मरीज, और वाज़ह तौर पर इसी से मुखातब थे। वो उठकर इनके पास पहुंची। जी अंकल। सानी बेटा पानी तो दो। इसने जग से गिलास में पानी अंडेलकर इनकी तरफ बढ़ाया और एक निगाह सोती हुई मिसेस फजल पर डाली। वो अपने शोहर की तीमारदारी करते करते सो गई थी। थकन ऐसी थी कि इतने हंगामों के बाद भी इनकी नींद नहीं टूटी थी। इसका मोबाइल जो चीख चीख कर खामोश हो चुका था, एक बार फिर गुनगुनाने लगा तो वो फजल साहब से माजरत करके फोन सुनने के लिए कॉरिडोर में आ गई। लाइन पर इसका शौहर रिजवान था और सख्त नाराज था। मैंने कल तुम्हें बताया था कि अम्मी बीमार हैं। हाँ, तो मैंने इन्हें फोन कर लिया था, हानिया ने हैरत से जवाब दिया। फोन कर लिया था? क्या मतलब? क्या मुझे अब ये याद दिलाना पड़ेगा कि इन्हें तुम्हारी खिदमत की जरूरत है? माँ है वो मेरी, और इनकी खिदमत करना तुम्हारा फर्ज है। माफ करना, इनकी खिदमत करना मेरा नहीं, तुम्हारा फर्ज है। मेरा फर्ज जिनकी खिदमत करना है, मैं इनके पास मौजूद हूँ। हानिया को इस बात सुनकर शदीद गुस्सा आ गया था। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि मेरा क्या फर्ज है, मगर रोजी रोटी के चक्कर में दिन भर जो ख्वार होता हूँ, किस लिए? तुम्हारे लिए, बच्चों के लिए। तुमसे इतना नहीं होता कि मेरे सुकून की खातिर 2 घड़ी इनकी तरफ ही हुआ हो। जब अपना फर्ज पूरा करने का वक्त आता है तब तो किसी का ख्याल नहीं आता, तुम्हें याद आता है। पता नहीं लोग अपना सलूक कैसे भूल जाते हैं, और हैरत है कि उम्मीदें भी वाबस्ता कर लेते हैं। ना चाहते हुए भी हानिया का लहजा तलख हो गया। तुम उम्मीदें हमेशा अपनों से ही लगाती हो, गैरों से नहीं। तुम कोई गैर नहीं हो। इनकी हमेशा बेटी जैसा समझा है इन्होंने तुम्हें। ये बात कहते कहते रिजवान का लहजा मदाफती हो गया। इसकी आवाज में शर्मिंदगी थी, मगर हानिया को इसका एहसास ही नहीं हुआ और इसने जवाब दिए बगैर लाइन काट दी। वापस कमरे में पहुंची तो फजल साहब जैसे इसके मुंतजिर थे। इन्होंने एक बार फिर इसे बुलाया। और पानी दूं? नहीं, बैठ जाओ। किसका फोन था? जी, वो कुछ कह ना सकी। तुम्हारे मियाँ का होगा, क्या कह रहे थे? फजल साहब ने तजस्सुस से पूछा। हानिया ने निगाह उठाकर इनकी जानिब देखा, फिर एक नज़र कमरे में दौड़ाई। इसके वालिद हनूज बेहोश थे। मिसेस फजल दुनिया और माफिया से बेखबर सो रही थी। बाकी बेड खाली पड़े थे। कमरे में सिर्फ वो दोनों ही जाग रहे थे। पहले तो इसने सोचा कि टाल दे, मगर फजल साहब बड़े इश्तियाक से इसकी तरफ मतवज्जो थे। इससे जवाब देना ही पड़ा। जी, इन्हीं का फोन था। इनकी अम्मी बीमार हैं, इनके पास जाने का कह रहे थे, तो तुमने इनकार कर दिया। लहजा और तजस्सुस बरकरार था। हानिया जवाब देते हुए हिचकिचाई। जी, वो देखें अबू 2 माह से बीमार हैं। आप इनकी हालत देख ही रहे हैं। मैं भला इन्हें छोड़कर कैसे जा सकती हूँ? सही कहा, बिल्कुल सही कहा। अब मेरी सानी को देख लो। 2 हफ्ते से बीमार पड़ा हूँ, एक दफा भी देखने नहीं आई। वजह वही सास। इसने चुड़ैल की तरह मेरी बच्ची पर कब्जा कर लिया। दिन भर इससे घर के काम करवाती है। जानती भी है कि इसके घर खुशी होने वाली है, मगर इस औरत के तो घर के काम ही खत्म नहीं होते। और वह इसका मियाँ एक नंबर का लफंगा है, बदमाश, बदजात। तुम्हें पता है वो सानी को मारता भी है। मारता भी है? मगर क्यों? हानिया के लहजे में हैरत थी। जब सानिया इतनी अच्छी है तो फिर क्यों मारता है? बस कमीने आदमी कमीनगेपन से बाज नहीं आते। इनसे और क्या तवक्कुल की जा सकती है?
فضل صاحب ایک آہ بھر کے خاموش ہو گئے۔ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد پھر وہ اس سے مخاطب ہوئے۔ سارا قصور میرا ہے، ماں ہی اس کی وجاہت پر مر مٹا۔ میرا خیال تھا کہ امیر کبیر ہے، میری بیٹی کو خوش رکھے گا، مگر میں تمہیں بتاؤں اصل چیز ہوتی ہے شرافت، کردار، انسانیت۔ ہائے ہائے، میں نے کیوں اپنی بچی اس ناقدر شناس آدمی کے ہاتھ دے دی؟ میں تمہیں بتاؤں میری بچی وہاں خوش نہیں ہے۔ فضل صاحب کے لہجے میں زمانے بھر کا درد تھا۔ آپ اس سے فون پر بات کر لیا کریں۔ ہانیہ کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہے، سو اس نے مشورہ جڑ دیا۔ لو اور سنو۔ ارے بیوقوف لڑکی، فون بھی تو اس کی ساس کے قبضے میں ہے، وہ بات کرنے دے گی تو کروں گا نا۔ انہوں نے جواب دیتے دیتے کروٹ بدل لی تو ہانیہ وہاں سے اٹھ گئی۔ ہانیہ کے والد 2 ماہ سے کوما میں تھے۔ ڈاکٹرز پر امید تو نہیں تھے مگر مایوس بھی نہیں تھے۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا کہ وہ کبھی ہوش میں آئیں گے بھی کہ نہیں۔ ہانیہ کا شوہر کام کے سلسلے میں شہر سے باہر تھا، اس لیے وہ روز رات کو اپنے والد کے پاس ہسپتال میں رک جاتی تھی۔ اس کے دونوں بیٹے ماشاءاللہ سمجھدار تھے اور میٹرک کے طالب علم تھے۔ پڑوس میں ہی ان کی بہن کا گھر تھا، سو وہ بغیر کھٹکے روز رات کو اپنے والد کے پاس آ جاتی۔ میں یہ ذمہ داری اس کی دونوں بہنیں وقفے وقفے سے انجام دیتی تھی۔ فضل صاحب ابھی 1 ہفتہ پہلے ہی وارڈ میں آئے تھے، ان کا جگر خراب ہو گیا تھا۔ ہانیہ بارہا ان کے منہ سے ثانی کا ذکر سن چکی تھی۔ وہ اکثر جب ان کی بیگم سو جاتی تو ہانیہ کو بلا کر اس سے باتیں کرتے اور یہ باتیں صرف اور صرف ثانی کا ذکر ہوتی۔ اس کا بچپن، اس کی شرارتیں، اس کی تعلیمی کامیابیاں، اس کے اعزازات اور سب کا ذکر وہ بڑے فخر سے کرتے، مگر جوں ہی اس کی شادی اور سسرال کا ذکر آتا وہ آپ دیدہ ہو جاتے۔ کبھی کبھی ان کے بے ربط جملوں اور واقعات سے ہانیہ کو ان کی ذہنی صحت بھی مشکوک لگتی تھی۔ وہ دونوں دنیاؤں میں جی رہے تھے، ایک دنیا جو خوشحال اور محبت سے بھرپور تھی اور دوسری دنیا جس میں پچھتاوے اور آنسو تھے۔ کبھی کبھی فضل صاحب کے آنسو ہانیہ کو اپنے دل پہ گرتے محسوس ہوتے اور اس کا دل بھی بھر آتا۔ غیر محسوس طریقے سے وہ کبھی اپنی اور ثانی کی ساس کا موازنہ کرنے لگتی تو ہمیشہ ثانیہ کی ساس کا پلڑا بھاری ہوتا، مگر اس کے باوجود اس کے دل میں اپنے بچوں کی دادی کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں تھا۔ فضل صاحب کی حالت رفتہ رفتہ بگڑتی جا رہی تھی۔ وہ نحیف و نزار بوڑھا ہر روز ثانی کا انتظار کرتا اور مایوس ہو جاتا۔ ان کی یہ مایوسی ہانیہ سے چھپی ہوئی نہیں تھی، مگر خلاف توقع وہ آج خوش دکھائی دے رہے تھے۔ ان کا کھلتا چہرہ دیکھ کر ہانیہ خود ہی ان کے پاس چلی گئی۔ کیا بات ہے انکل، بہت خوش نظر آ رہے ہیں، اور یہ آنٹی کہاں ہے؟ اس نے مسز فضل کو نہ پا کر پوچھا تو وہ مسکرائے۔ گھر گئی ہے کپڑے بدلنے کے لیے، 1 ہفتے سے یہاں ہوں، میرا سوٹ بھی لیتی آئے گی۔ اچھا، تب بھی اتنے خوش ہیں، آزادی جو ملی ہے، ہانیہ نے چھیڑنے والے انداز میں کہا تو وہ کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ جیتی رہو، آباد رہو، اور سنو گی تو تم بھی خوش ہو جاؤ گی۔ آج ثانی آنے والی ہے ہمیں ملنے کے لیے۔ واقعی؟ ہانیہ حیرت سے اچھل پڑی۔ کب، کس وقت؟ آپ نے اسے روکا اور وہ کب تک رکے گی؟ مجھ سے تو ملوا دیتے۔ پتہ ہے اس کی اتنی تعریفیں سن سن کر مجھے تو تھوڑی تھوڑی جلن ہونے لگی ہے اس سے۔ یہ سن کر وہ دوبارہ ہنس پڑے۔ کل پھر آئے گی، اپنے ساتھ چلنے کو کہہ رہی تھی۔ ارے آپ ڈسچارج ہو رہے ہیں؟ ہانیہ نے ان کی بات کاٹی، گویا یہ ہماری آخری ملاقات ہے۔ ارے صبح جاؤں گا، ابھی تھوڑی۔ خیر سے، اللہ کرے تم بھی اپنے بابا کو گھر لے جاؤ۔ آمین، ہانیہ نے ان کی دعا پر صدقے دل سے کہا۔ اور یہ تو بتائیں کہ ثانی کو اس کی ساس نے آنے کیسے دیا؟ اس سے پہلے کہ فضل صاحب کوئی جواب دیتے اس کا موبائل چیخ اٹھا۔ رضوان کا نام دیکھ کر وہ فضل صاحب سے معذرت کرتے ہوئے کوریڈور میں آ گئی۔ دونوں کے درمیان پھر تکرار ہونے لگی۔ اس دفعہ تقاضا تھا کہ ہانیہ دونوں بچوں سمیت اس وقت تک ساس کے گھر ٹھہری رہے جب تک کہ وہ صحت یاب نہ، مگر ہانیہ کا دل اپنے باپ میں اٹکا ہوا تھا۔ نتیجتاً تلخ کلامی بڑھنے لگی۔ ہانیہ کو بڑی دیر بعد احساس ہوا کہ وہ اکیلی ہی چلا رہی ہے، دوسری طرف سے لائن کب کی منقطع ہو چکی تھی۔ اس نے چند ثانیے کوریڈور میں ٹھہر کر اپنے آنسو صاف کیے اور اپنا حوصلہ جمع کرنے کی کوشش کی۔ اس کے باوجود اسے یقین تھا کہ فضل صاحب کے استفسار پر وہ اپنے آنسو نہ روک سکے گی۔
کچھ دیر ٹہل کر وہ اپنے غصے کو دباتی اور رضوان کے بدتمیزی پر دل کو سمجھاتی ہوئی دوبارہ جب اندر گئی تو خلاف توقع فضل صاحب سو چکے تھے اور مسز فضل آ چکی تھی۔ وہ خاموشی سے اپنے والد کے نزدیک بیٹھ گئی اور دھیرے دھیرے ان کا سر دبانے لگی۔ اس کے والد ہر احساس سے ماورا آنکھیں بند کیے پڑے تھے۔ وہ اپنی بیٹیوں کی خدمت سے بے نیاز تھے، ان کی محبت، دعائیں، آنسو، تڑپ، ہر چیز سے بیگانہ۔ سر دباتے دباتے ہانیہ کو رونا آ گیا۔ مسز فضل کچھ دیر سے اسے روتے ہوئے دیکھتی رہیں، پھر آ کر اس کی کمر سہلانے رو مات، اللہ سے دعا کرو، وہ تو پتھر میں جان ڈال دیتا ہے، تمہاری دعائیں ضرور رنگ لائیں گی، بیٹیوں کی دعاؤں میں بڑی طاقت ہوتی ہے۔ ہانیہ چپ رہی مگر آنسو اس کے گالوں پر بہتے رہے۔ ہمت کرو، مجھے دیکھو، میں اکیلی تمہارے انکل کو سنبھال رہی ہوں کہ نہیں، نہ کوئی بیٹا نہ بیٹی، اگر تمہاری طرح رونے بیٹھ جاؤں تو پھر انہیں کون دیکھے گا؟ میں آپ کی طرح بہادر ہوں کہ اتنے برے حالات مردانہ وار برداشت کر سکوں۔ اس کے ذہن میں ثانی کا نام گونجا اور وہ بے اختیار بول اٹھی۔ انہوں نے ایک لمبی آہ بھری، برے حالات تو کب کے گزر چکے ہیں، یہ میرا ہی جگرا تھا کہ ایسی ساس کے دل میں جگہ بنائی جو زمین پر پاؤں نہ رکھتی تھی۔ اللہ بخشے گھر میں کوئی تنگی نہ تھی مگر بہوؤں کو کھانے سے ترسا رکھا تھا۔ گھر میں مویشی پال رکھے تھے، گھر کے کام کے ساتھ ساتھ ان کی خبر گیری بھی میری ذمہ داری تھی۔ تمہیں بتاؤں کہ جب میں بھوک سے بے تاب ہو جاتی تھی تو کبھی دودھ دھوتے دھوتے بھینس کا تھن منہ سے لگا لیتی تھی۔ یہ جو میری ہڈیوں میں دم خم دیکھ رہی ہو، اسی دودھ کی دین ہے۔ انہوں نے اپنے نحیف بازو کو کسی باڈی بلڈر کی طرح فخریہ اٹھا کر دکھایا تو ہانیہ کو ہنسی آ گئی۔ آنٹی نے بات جاری رکھی، مگر وہی ساس جب بیمار پڑی تو یقین جانو میں نے ان کی اتنی خدمت کی کہ کوئی بیٹی بھی کیا کرے گی۔ وہ میرے لیے بہت دعائیں کرتی تھی۔ کیا کام آ رہی ہیں دعائیں؟ آپ کو کیا ملا ان کی دعاؤں سے؟ آپ کی زندگی بھی دکھ بھری تھی اور آپ کی بیٹی کی بھی، مجھے یقین ہے اس کے باوجود آپ اس سے آپ ساس کی خدمت کا ہی درس دیتی ہوں گی۔ ہانیہ منہ بنا کر بولی تو مسز فضل کے چہرے پر ایک اداس مسکراہٹ پھیل گئی۔ تم مجھے یہ بتاؤ کہ اتنی کبیدہ خاطر کیوں ہو؟ کیوں اپنی ساس سے اتنی نالاں ہو؟ اس بیچاری نے ایسا کیا ظلم کر دیا تم پر؟ بس آج تم دل کی بھڑاس نکال ہی لو۔ ان کی بات سن کر کئی زیادتیاں اس کے سامنے آ کھڑی ہوئیں مگر عین اسی لمحے اس پر انکشاف ہوا کہ یہ کتنی فضول باتیں ہیں، کتنے بے قیمت شکوے ہیں جنہوں نے اس کے دل میں گھر بنا رکھا ہے۔ کوئی سنتا تو انہیں چٹکی میں اڑا دیتا۔ اس نے خواہ مخواہ اپنی زندگی کو بوجھل بنا رکھا تھا مگر ایک شکایت ان تمام باتوں پر بھاری تھی جو اس نے بتانا شروع کی۔ میں جب ماں بننے والی تھی تو وہ مجھے چھوڑ کر 15 دن کے لیے اپنے بھتیجے کے گھر رہنے چلی گئیں۔ بتائیے جانا چاہیے تھا انہیں کہ نہیں؟ میں بہت ڈری ہوئی تھی اور مجھے ان کی مدد کی سخت ضرورت تھی مگر انہیں خیال نہ آیا۔ اس موقع پر محلے کی ایک خاتون نے میری مدد کی۔ اب خود کو ٹائیفائیڈ ہوا ہے تو بہو یاد آ رہی ہے۔ یہ سن کر مسز فضل نے بردباری سے سر ہلایا۔ یہ صحیح ہے کہ انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ انہوں نے جو کچھ کیا وہ پھانس بن کر ابھی تک تمہارے دل میں ہے۔ اس کے بدلے میں جو کچھ تم کرو گی چاہے اچھا یا برا وہ بھی ہمیشہ اسے یاد رکھیں گی۔ وقت اچھا ہو یا برا گزر ہی جاتا ہے۔ تمہارا گزرا ہوا وقت ابھی بھی گزر جائے گا مگر وہ کرو جو رشتے میں لگ جائے، وہ کبھی نہ کھل سکے۔ دل بڑا کرو، انہیں معاف کر دو، خدمت کر کے ان کی دعائیں لو اور اگر بدلہ ہی لینا چاہتی ہو تو انہیں احسان کی مار مارو۔ انہیں شکست نہ دو، ان کا دل جیتو اور خود بخود ہار جائیں گی۔ اپنی ساس کو جیت کر آپ کو کیا ملا؟ ہانیہ نے پھر سوال کیا۔ انہوں نے جواب دینا ضروری سمجھا۔ مسز فضل چند لمحے خاموش رہیں پھر اس کی طرف دیکھ کر کہنے لگیں، آج کی نسل لینے دینے پر یقین رکھتی ہے، ہر چیز کا بدلہ چاہتی ہے۔ اس کی تو دوستیاں بھی حساب کتاب کے دائرے سے باہر نہیں نکلتی۔ اسی لیے میں نے تم سے یہ سب کہا۔ میں نے اپنی ساس کی خدمت اپنا فرض اور عبادت سمجھ کر کی تھی، سوداگری سمجھ کر نہیں۔ محبت اور سوداگری میں بڑا فرق ہے میری بچی، اگر تم سمجھو تو سوداگر لین دین کا ہوشیاری نام ہے، اس میں ریاکاری، مکروہ، فریب، جھوٹ، سچ سب چلتا ہے مگر محبت صرف دینے کا نام ہے۔ جزا کی تمنا سے خالی محبت تو مانو ایک ایسی نعمت ہے جس کو بھی مل جائے، جس صورت میں بھی ملے، اس سے لے لینا چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ اپنی جگہ جا بیٹھی۔ ہانیہ بہت دیر گم گم کی حالت میں بیٹھی رہی۔
मिसेस फजल तस्बीह के दाने गिराती जा रही थी। इनके लब परवरदिगार की सना में मसरूफ थे, मगर निगाहें हानिया का तवाफ कर रही थी। बिलाखिर हानिया ने फैसले पर पहुंचकर मोबाइल उठाया और इसकी आवाज़ मिसेस फजल के कानों में रस घोलती जा रही थी। अम्मी, मैं कल बच्चों समेत आ रही हूँ। नहीं, रहना नहीं है, आपको लेने आ रही हूँ। जी, जब तक आपका दिल चाहे, मुझे भी आपकी ज़रूरत है। जी, ठीक है, अल्लाह हाफिज़। हानिया फ़ोन बंद कर मिसेस फजल की तरफ देख रही थी और मुस्कुरा रही थी। इन्होंने दूर से हाथ हिलाया, मगर हानिया बहुत जज्बाती हो रही थी। दौड़कर इनके पास पहुंची। मुझे सानी से मिलने का बहुत शौक था, मगर अब कल इससे मुलाकात ना हो सकेगी, इसका मुझे अफसोस रहेगा। कल? मिसेस फजल के लहजे में ज़माने भर की हैरत थी। जी हाँ, मुझे अंकल ने बताया कि कल सानी इन्हें लेने आएगी। वो इनकी हैरत देखकर मुतज्जुब हुई। तुम्हारे अंकल के जहन में, इनके ख्यालों में सानी अब भी तक जिंदा है, वरना इससे मरे हुए 5 साल हो चुके हैं। क्या? इस दफा हानिया की हैरत भरी आवाज उभरी। मगर वो तो कह रहे थे कि इनके घर खुशी होने वाली है। हाँ, अल्लाह ने मेरी बच्ची को चांद सा बेटा दिया था, मगर इसका नखट्टू शौहर दिन भर पलंग तोड़ता, खाने की फिक्र न की, दवा की। बड़े दिन मेरी बच्ची ने तंगी तरशी में गुजारे, मगर बेटे की मौत ने इसे दीवाना कर दिया था। वो इसकी दवा के लिए मारी मारी फिरी, मगर ना किसी ने मदद की और ना वो बचा। मुझे तो ये बातें इस वक्त पता चली जब मैं इसे अस्पताल देखने गई। वो इसे हमारे घर भी नहीं आने देता था और मैं हमेशा ही सोचकर चुप रहती थी कि इसका घर बर्बाद ना हो। मगर मुझे क्या पता था कि इसकी जिंदगी बर्बाद हो रही है। रोज रोज की मारपीट, झगड़ा, फसाद, इन सब हंगामों में जन्म लेने वाली जान इन्हीं की भेंट चढ़ गई। गुर्बत, तंगदस्ती और झगड़ों से तंग आकर सानी ने नौकरी की तलाश शुरू कर दी, और जिस दिन इसका स्वयं था, इस रोज इसका अपॉइंटमेंट लेटर आया। वो बिला तुकान बोलती चली गई और हानिया बदहवास होकर सुनती रही। जब इससे आग ने जलाया होगा तो कैसी तड़पी होगी, चीखी होगी, रोई होगी। सोचती हूँ तो कलेजा मुंह को आने लगता है। वो मुंह पर दुपट्टा रखकर रोने लगी। वो जल गई थी या इसे जलाया गया था? हानिया ने थूक निगलते हुए कहा। क्या फर्क पड़ता है? अब इन बातों से क्या फर्क पड़ता है? मेरी सानी तो वापिस आने से रही। हमारा अंकल तो कह रहे थे कि वो कल इन्हें लेने आएगी। हानिया ने अटक अटक कर अपना जुमला मुकम्मल किया। मिसेस फजल ने जो कुछ जवाब ना दिया, खामोशी से रोती रही। फिर अचानक ही इन्हें न जाने क्या ख्याल आया कि एक झटके से उठी और फजल साहब की तरफ लपकी। इनकी नाक पर अपना हाथ रखा, बदहवास होकर इनके सीने पर अपने कान रखे, मगर वहां धड़कनों का शोर थम चुका था। इंतजार खत्म हो गया था। वो दीवानावार डॉक्टर डॉक्टर चिल्लाती हुई बाहर भागी। हानिया के कदम मन भर के हो चुके थे। वो वहीं धप से जमीन पर बैठ गई। सानी बात की धनी निकली थी। वो सुबह होने से पहले ही फजल साहब को अपने साथ ले गई थी।